अस्सलामुअलैकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू अपडेट्स आप तक पहुंच सके। और आप सबसे एक गुजारिश और है कि लाइक भी ज़रूर कर दिया करें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। तो चले सुनते हैं आज की वीडियो में किसी की ज़िंदगी के साथ बीता हुआ एक पुरअसरार खौफनाक वाक़या। मेरा नाम नाजिया है और मैं लाहौर के एक छोटे से इलाके में रहती हूँ। इलाका छोटा होने की वजह से यहाँ अक्सर बिजली, पानी और गैस का काफी मसला रहता था। इसलिए अम्मी अब्बू ने फैसला किया था कि इस इलाके को छोड़ के हम नई जगह दूसरा मकान खरीद लेंगे। हमारी फैमिली में मैं सबसे बड़ी हूँ, मेरी 2 छोटी बहनें हैं और एक छोटा भाई है। हमारा बचपन इसी इलाके में गुजरा है, लेकिन शुरू में ऐसी कोई परेशानी नहीं थी। अब वक्त गुजरने के साथ साथ इस इलाके की परेशानियां बढ़ती जा रही थी। आए दिन के कोई ना कोई मसले मसाइल थे। फिर अम्मी अब्बू ने सोचा कि सारी जमा पूंजी और ये घर बेच के एक नया घर ले लेते हैं जहाँ पे इस तरह के कोई मसले नहीं होंगे। फिर चंद दिनों के बाद ही अब्बू को इस घर की अच्छी कीमत मिली, तो अब्बू ने ये घर सेल कर दिया और इसी कीमत में एक नया बहुत अच्छा बना हुआ 3 कमरों पे मुश्तमिल, जिसमें एक सहन भी था, वो घर अब्बू ने परचेज कर लिया। हमें वो घर बहुत पसंद आया। हम सब बहन भाई तो बहुत खुश हुए कि चलो सहन तो है, इसमें हम बैठ के खेला करेंगे। मेरा छोटा भाई तो सहन देख के बहुत खुश हुआ और दरख्त के पास जाके खड़ा हो गया और अब्बू से कहने लगा, जब हम यहाँ शिफ्ट होंगे तो इसमें आप मुझे एक झूला डाल के दीजिएगा। फिर हम सब उसकी बात पे हंसे और फिर घर आ गए। कुछ दिनों के बाद हम उस घर में शिफ्ट हो गए। वहाँ शिफ्ट होने के बाद सारा दिन हमारा घर को सेट करने में गुजर गया और जैसे कि छोटे भाई की फरमाइश पर अब्बू ने उस दरख्त पर झूला भी लगा दिया। अब तो भाई सारा दिन वहाँ पे बस झूले पे ही झूल रहा था और हम घर का काम करने में मसरूफ थे। शाम को थोड़ी देर हम झूले के पास गए। हम तीनों बहनों ने भी एक एक करके झूला झूला। सारा दिन की थकी हुई थी, इसलिए झूले पर बैठकर मुझे सुकून मिल रहा था। मैं थोड़ी देर झूले पर ही बैठी रही और झूला झूलती रही, लेकिन अचानक से मुझे ऐसा लगा पीछे से किसी ने मुझे बहुत जोर से धक्का दिया हो। मैंने छोटे भाई की शरारत समझ के पीछे मुड़ के देखा उसको मना करने के लिए, लेकिन पीछे तो कोई नहीं था। फिर मैंने सोचा कि शायद वो मुझे ऐसे ही छेड़ के भाग गया होगा। मैं फिर से सीधी होकर हल्के हल्के से झूला झूलने लगी, लेकिन फिर से मुझे अचानक से किसी ने इतनी जोर से धक्का दिया कि मैं गिरते गिरते बची। ये धक्का काफी तेज था और मुझे यकीन था कि ये मेरा भाई तो नहीं दे सकता, वो शरारत जरूर कर सकता है, इस तरह से धक्का नहीं दे सकता। मैं फौरन झूले से उतरी और अंदर की तरफ भाग गई, क्योंकि मुझे कुछ खौफ सा भी महसूस हो रहा था और मुझे कुछ अनजानी कुव्वत का भी एहसास हो रहा था, क्योंकि वो हाथ जो मेरी पीठ पर लगे थे वो कोई आम हाथ नहीं थे, वो काफी मोटे और भारी हाथ थे। मैं अंदर जाके अम्मी के बराबर में बैठ गई। अम्मी को कुछ अजीब सा लगा। फिर अम्मी ने मुझसे पूछा, नाजिया बेटा क्या हो गया है, थक गई हो क्या? अम्मी के पूछने पर मुझे थोड़ा सा हौसला हुआ। फिर मैंने अम्मी को कहा, अम्मी मैं अभी जब झूले पे झूल रही थी तो मुझे पीछे से धक्का लगा। मैं समझी भाई ने शरारत की है, लेकिन मैंने पीछे मुड़ के देखा तो भाई नहीं था। फिर मुझे इतनी जोर से धक्का लगा कि मैं नीचे गिरते गिरते बची। अम्मी ने कहा, नहीं ऐसे ही कोई वहम हो गया होगा, वहाँ तो कोई भी नहीं है और ऐसे कैसे हो सकता है, भाई ने ही दिया होगा, तुम्हारा वहम हुआ है। खैर बात आई गई हो गई। हम लोगों ने रात का खाना खाया और फिर सोने की तैयारी करने लगे। रात के कोई 2:30-3 बजे का वक्त होगा कि मेरी आवाज कुछ शोर से खुली। ऐसा लग रहा था जैसे सहन में बहुत सारे लोग बैठकर बातें कर रहे हो। मैंने कहा, हम लोग तो यहाँ हैं, बाहर कौन हो सकता है? शाम को हुआ वो वाक़ये से तो मैं पहले ही डरी हुई थी और फिर ये आवाजें ना जाने कहाँ से आ रही थी। मुझे तो खौफ के मारे एक कपकपी सी तारी हुई थी। फिर मैंने कहा, चलो उठ के देखती हूँ कि क्या है बाहर, शायद अम्मी और अब्बू हो, वो बातें कर रहे हो। लेकिन वो आवाजें कोई 2 लोगों की नहीं थी। ऐसा लग रहा था जैसे 5-6 लोग एक साथ मिलके जैसे गुफ्तगू नहीं करते, ऐसे बातें कर रहे थे, जैसे एक दूसरे से किसी बात पे मशवरा ले रहे हो। कभी कोई बात करता था तो कभी कोई चुप हो जाता था। काफी मुख्तलिफ किस्म की आवाजें थी, या तो फिर एक साथ सारे बोलना शुरू हो जाते थे किसी मसले पर। फिर मैं काफी हिम्मत जमा करके खिड़की की तरफ गई, क्योंकि जाना भी जरूरी था। आखिर कौन है जो इस वक्त इतनी रात को हमारे सहन में बैठा बातें कर रहा है? कहीं चोर वोर तो नहीं? एक ये भी खौफ था दिल में।
پھر میں اٹھ کے کھڑکی کی طرف گئی اور وہاں سے جھانک کر دیکھا تو جھولے کے پاس درخت کے نیچے مجھے بہت سے سائے نیچے زمین پر بیٹھے ہوئے نظر آئے، جو واقعی میں بیٹھے ہوئے تھے، لیکن ان کے چہرے، ان کے لباس کچھ واضح نظر نہیں آ رہے تھے، سب کچھ دھندلا نظر آ رہا تھا، شاید رات زیادہ ہونے کی وجہ سے۔ پھر مجھے لگا ابو اپنے دوستوں کو لے کر آئے ہوں گے، لیکن اتنی رات کو ابو آج تک کسی اپنے دوست کو گھر نہیں لے کر آئے۔ میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں امی سے جا کے بولوں۔ میں جلدی سے پیچھے ہٹی اور پھر امی کے کمرے کی طرف جانے لگی۔ امی کے کمرے کا راستہ ہمارے کمرے میں سے نہیں جاتا تھا، اس لیے مجھے تھوڑا باہر کی طرف سے ہو کے امی کی طرف جانا تھا، جہاں سے وہ صحن بھی نظر آتا تھا۔ میں نے ڈرتے ڈرتے ایک دفعہ پھر دیکھنا چاہا، اور جب میں نے دیکھا تو وہ جو لوگ تھے بیٹھے ہوئے تھے، لیکن اب وہ کھڑے ہو گئے تھے اور وہ عجیب سے اشارے میں مجھے اپنی طرف بلا رہے تھے۔ میرے تو جیسے کپ کپی سی چڑھ گئی، میرے تو رونگٹے کھڑے ہو گئے اور خوف سے میری تو آواز بھی نہیں نکل رہی تھی، کیونکہ اب جو میں نے منظر دیکھا تھا وہ بہت ہی بھیانک تھا۔ ان کے چہروں پر ان کی آنکھیں نہیں تھیں، اور اب تو مجھے ان کا لباس اور ان کا چہرہ بالکل صاف دکھائی دے رہا تھا۔ ان کا لباس بالکل سفید تھا، وہ اس قدر خوفناک تھے کہ میری تو روح ہی کانپ گئی۔ میں نے جیسے ہی بھاگنا چاہا، ایسا لگا جیسے میرے پیر منو وزنی ہو گئے ہوں۔ میں سمجھ چکی تھی یہ جنات ہے۔ پھر میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کر دی۔ جیسے ہی میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی، میرے پیروں میں جان آئی اور میں تیزی سے بھاگتی ہوئی امی کے کمرے کے دروازے کے پاس پہنچی اور زور زور سے دروازہ بجایا۔ امی بھی دروازہ کھول کے فوراً کمرے سے باہر آ گئی، اور مجھے اس حالت میں اتنی گھبراہٹ میں دیکھ کے وہ ایک دم پریشان ہو گئی اور کہنے لگی، کیا ہوا نازیہ بیٹا، اتنا کیوں گھبرا رہی ہو؟ کیا کوئی برا خواب دیکھ لیا ہے؟ کیوں اتنی ڈری ہوئی ہو بیٹا؟ پھر میں نے امی کے پوچھنے پہ اس درخت کی طرف اشارہ کر کے بتایا اور کہا، امی وہاں بہت سارے لوگ تھے، میں نے ابھی ابھی بہت سارے لوگ دیکھ لیے۔ امی پہلے تو وہ بیٹھ کر کچھ بات کر رہے تھے، پھر میں جیسے ہی آپ کو بلانے کے لیے یا کمرے کی طرف آئی تو وہ مجھے اشارے سے اپنی طرف بلانے لگے، اور میرے قدم اتنے بھاری ہو گئے تھے کہ میں شاید اگر آیت الکرسی نہ پڑھتی تو آپ کے پاس نہیں پہنچ پاتی۔ امی وہ کوئی عجیب سی مخلوق ہے، میں نے دیکھا ہے امی، ان کی آنکھیں بھی نہیں تھیں، بہت بھیانک اور خوفناک تھے وہ، اور انہوں نے سفید رنگ کے کپڑے پہن رکھے تھے۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے امی، آج ہی ہمارا پہلا دن ہے اور یہاں اس گھر میں یہ حالات، اس سے اچھا تو ہمارا پہلے والا گھر تھا۔ ابو بھی یہ بات سن کے بہت گھبرا گئے اور امی کہنے لگی کہ شاید اس کا وہم ہوا ہوگا، لیکن میں نے کہا، نہیں امی، میں کوئی بچی تھوڑی ہوں جو میرا وہم ہوگا۔ شام کو بھی میرے ساتھ ایک واقعہ ہوا تھا جو میں نے آپ کو بتایا تھا، اور ابھی تو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ امی اور ابو میری حالت دیکھ کے واقعی میں بہت پریشان ہو گئے اور انہوں نے میری بات پر یقین بھی کر لیا۔ پھر امی اور ابو نے ساری رات ہمارے کمرے میں بیٹھ کر گزاری۔ صبح ہوتے ہی وہ یہاں کے محلے والوں سے بات کرنے نکلے۔ محلے والوں سے پوچھنے پر پتہ چلا کہ یہ گھر آصف زدہ ہے، یہاں پر جناتوں اور چڑیلوں کا بسیرا ہے۔ یہ گھر خریدنے سے پہلے آپ کو معلومات کر لینی چاہیے تھی میرے بھائی، اس درخت کے اوپر ایک نہیں بہت سارے جناتوں کا بسیرا ہے، اور یہ جنات اس کو پہلے دن سے ہی تنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہاں پر آج تک کوئی ٹک نہیں سکا۔ تم لوگ بھی یہاں سے جلد خالی کر کے چلے جاؤ، ورنہ بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑے گا۔ آپ نے بتایا کہ یہ آپ کا آج پہلا دن ہے، پہلے دن میں ہی یہ حال ہے، تو آگے سوچے وہ کیا کر سکتے ہیں۔ یہ بہت خطرناک جنات ہے، ہم نے اس گھر میں سے کئی لاشیں اٹھتے بھی دیکھی ہیں، بہتر ہوگا کہ آپ یہ گھر ابھی کے ابھی خالی کر دیں۔ ابو جب گھر آئے تو کافی پریشان لگ رہے تھے، انہوں نے امی اور ہمیں ساری باتیں بتائیں جو محلے والوں نے اس گھر کے بارے میں بتائی تھی۔ ابو نے کہا، نازیہ بالکل ٹھیک کہہ رہی تھی، رات کو نازیہ کو وہ جنات نظر آئے تھے جو اس درخت پر بسیرا کرتے ہیں، اور ہمیں یہ گھر چھوڑنا ہوگا۔ محلے والے بتا رہے ہیں کہ یہ بہت خطرناک جنات ہیں اور یہ کسی کو بھی یہاں رہنے نہیں دیتے۔ جب تک ہمیں دوسرا گھر نہیں مل گیا، ہمیں روز رات کو یہ جنات کافی تنگ کرنے لگے، لیکن ہم ساری رات پڑھائی کر کے گزارتے اور اللہ سے یہی دعا مانگتے کہ ہمیں کوئی نقصان نہ ہو۔ پھر ابو نے جیسے تیسے کر کے مالک مکان سے اپنی بقایا رقم واپس لی، اور ایک ہفتے کے اندر اندر ہم دوسرے گھر میں شفٹ ہو گئے۔ ہم نے شفٹ ہونے سے پہلے اس گھر کے بارے میں ساری معلومات لے لی۔ یہ گھر چھوٹا تو ہے، لیکن ہمیں اس میں کسی نادیدہ مخلوقات کا ڈر تو نہیں ہے جو ہمیں نقصان پہنچاتی۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر تھا کہ ہمیں وقت پر علم ہو گیا اور ایک نصیحت بھی مل گئی۔ ہمارے چند پیسے ڈوبے، لیکن ہماری زندگیاں آج محفوظ ہیں۔